ہاں جی السلام علیکم سر، اپنا پرا ٹھیک ٹھاک ہو؟ سو اور جو سمجھ رہی ہیں، کل جتنے جنازہ نہیں اصل ویڈیو بنائی سی، اتھا اج فاتح پڑھنے جلے ہوں اصل گڈی ہے جلی ہے، تو چلو پھر ادھا جلے ہوں نالوں نال پھر دسنے ہوں دسوں کی میں پہ دادو جان جلے ہوں دادو جان اچنے پہ تھوڑی تھوڑی ترا جی ٹھیک ہے ہاں آئیو گانڈی پر جا سب اتنے فاتحہ پڑھنے سے ان جی اصا کانڈی نے موڑا کل آئی ٹھیک ہوں اُن اصل کانڈی نے موڑا پر گنٹا لی تو پھر اگے انہوں نے گھر چلے ہوں سی کوئی چیز کیا
ڈڑی ڈڑی ربنا تقبل منا ما قدمنا وأدخلنا لا إله إلا أنت استغفرك وأتوب إليك وفو بذنب الله إن الله رسول صلى الله تعالى على رسول محمد آمين يا رب العالمين. رام کرو ہے نا نہیں میں اتنا کوئی چل رہا ہوں ٹھیک ہے ٹھیک اللہ چلیے سر. ہاں Thank you.
ان جی اساں فاتحہ پڑھی رہے ہاں تو مڑی واپس گھر ہے تو جائے رہے ہاں ਖਾਲਾਂ ਦੇ